کراچی کے قلب میں واقع یہ کثیر المنزلہ عمارت اپنی خوبیوں میں اپنی مثال آپ ہے۔ پاکستان کی معروف شخصیت حنیف سلیمان جوانی ایچ ایس جے کنسٹرکشن کے تحت بنائے جانے والی کثیر المنزلہ عمارت ایچ ایس جے آئیکون کا افتتاح کیا گیا، جس میں پاکستان کے مایناز بلڈر اور ڈیولپر اور بہت اور دوسری شخصیات نے شرکت کی۔ بہت ہی گرینڈ ڈنر کا اہتمام کیا گیا جس میں پاکستان کے مشہور شخصیات نے شرکت کی۔ ایس جے آئیکن کی لانچ پروگرام پر موجود ہیں۔ یہ عبداللہ ہارون روڈ کی بہت ہی آئیڈیل لوکیشن پہ واقع یہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے، جو کہ کراچی شہر کی خوبصورت ترین عمارتوں میں سے ایک عمارت ہوگی، اور اس میں کنسٹرکشن کے معیار کا بھی بہت خاص خیال رکھا گیا ہے۔ تو جہاں کوالٹی لیونگ کی آلریڈی بہت شارٹیج ہے، تو ہمیں بہت امید ہے کہ یہ بلڈنگ اس کمی کو پورا کرنے میں بہت بھرپور کردار ادا کرے گی۔ کمپنی ہے، یہ گروپ آف کمپنی ہے، ان کا جو ہے نا یہ پروجیکٹ ہے، بہت زبردست شاندار بنا رہے ہیں، خود اسٹیل کا ان کا کام ہے، تو سریے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا زبردست شاندار ڈل رہا ہے، اور مینوفیکچرنگ بھی ان کی بہت اچھی ہوگی، کنسٹرکشن بھی اچھی کریں گے یہ لوگ، اور پاکستان کی اچھی بلڈنگز میں ان کا شمار ہوگا۔ 45 اس کی جو ہے نا فلور بن رہے ہیں، یہ ہائی رائز بلڈنگ ہے پاکستان میں، اور لوکیشن بہت اچھی ہے، سب سے بڑی بات ہے میریٹ ہوٹل کے برابر میں، اور ہر چیز قریب، بالکل کراچی کے دل کے اندر ہے۔ مقصد اس میں جو ہے نا عوام کو چاہیے کہ جلد از جلد اس میں اپنا جو ہے نا فلیٹ بک کریں، اور بہت شکریہ، تھینک یو۔